बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम माय यूट्यूब चैनल हाफिज़ शफीक। मौजूद सामीन, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत और आफ़ियत के साथ होंगे। आज आप हजरात के सामने ये जिक्र करना है कि घर के अंदर 4 जगह ऐसी हैं जहाँ पर हर वक्त शैतान रहता है। उनसे बचने का तरीक़ाकार क्या है, उसकी एहतियात क्या है, कुरान और हदीस के अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान क्या है, बड़ी वजाहत के साथ इंशाअल्लाह आप हजरात के सामने जिक्र करूँगा, ताकि उन जगहों से, उन कामों से, उन आमाल से हम अपने आप को बचा सकें। और ये वो आमाल है, ये वो काम है जो उमूमी तौर पर हमारे घरों के अंदर अक्सर तौर पर पाए जाते हैं, और इसके अंदर हम सब के सब मुलव्वस हैं। ये ज़हन में रखें, शैतान हमारा अज़ली दुश्मन है। हमारे बाप आदम अलैहिस्सलाम जो अबुल बशर हैं, उनका दुश्मन है। तो जो भी उनसे पैदा होने वाली आगे औलाद है, वो उसका भी शैतान दुश्मन रहा है और ये रहेगा। अल्लाह से उसने वादा किया हुआ है, तो ये हमारा दुश्मन है। एक दुश्मन तो वो होता है जो हमारे सामने होता है, जो हमें नुकसान पहुंचाता है, हमें तकलीफ पहुंचाता है, हमें नज़र आता है, और हम उससे बचने की एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हैं, अपने आप को महफूज करते हैं। जैसे ही वो सामने आता है, हम अपने आप को और तरफ कर लेते हैं, तो मुख्तलिफ तरीके और बहाने करके, हीले और बहाने करके हम अपने आप को बचाते हैं। लेकिन शैतान एक ऐसा दुश्मन है कि वो हर वक्त हर इंसान के साथ मौजूद है, हर जगह पर वो मौजूद है। अल्लाह ताला ने उसको ये ताकत और कुव्वत दी है कि हर वक्त वो शैतान इंसान को बहकाने के अंदर, गलत रास्ते की तरफ ले जाने के अंदर, बुरे बुरे ख्यालात दिल और दिमाग के अंदर लाने के अंदर अल्लाह ताला ने उसको ये कुदरत दी है। तो इस वजह से 4 जगह घर के अंदर ऐसी हैं जहाँ पर शैतान होता है। 4 काम हम ऐसे करते हैं कि उसकी वजह से शैतान हम पर हावी हो जाता है। इस वजह से वो 4 काम पहले आप हजरात के सामने जिक्र करने जा रहा हूँ। उनमें से नंबर 1, जैसे कि हदीस मुबारक के अंदर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अभी आप हजरात के सामने जिक्र करूंगा कि आपने फरमाया कि बिस्तर, वो बिस्तर जो बिछा रहता है हर वक्त बिला वजह, बिला ज़रूरत। घरों के अंदर हम देखते हैं कि मुख्तलिफ बिस्तर हम बिछा के रखते हैं, बिला ज़रूरत होती हैं, जिनका कोई फ़ायदा ही नहीं होता, जिन पर बाज़ दफ़ा कई महीनों तक कोई लेटता ही नहीं है और वो बिछे हुए हैं, तो उन पर भी शैतान का बसेरा होता है, वहाँ पर शैतान रहता है। हदीस मुबारक के मफ़हूम में आपने फरमाया कि एक वो बिस्तर जो इंसान अपने लिए बिछाता है, एक अपने अहलो अयाल के लिए बिछाता है, एक मेहमान के लिए बिछाता है, और चौथा जो बिस्तर है फरमाया वो शैतान के लिए होता है। यानी जो ज़रूरत के लिए है वो अपने लिए होता है, अपने बीवी बच्चों के लिए होता है, अपने घर वालों के लिए होता है, कोई मेहमान आ गया तो उसके लिए होता है। इससे इजाफी जो बिस्तर होता है फरमाया वो शैतान के लिए होता है। तो इस वजह से इसके अंदर एहतियात करनी चाहिए कि फालतू बिस्तर जो हमारे घरों के अंदर मौजूद हैं और वो साल हर साल, महीने, कई दिन वो बिछे रहते हैं, उनको लपेट देना चाहिए और लपेट कर रखना चाहिए। हाँ, अगर ऐसा बिस्तर भूले से मौजूद भी है, उसको इस्तेमाल करने से पहले एहतियात ये करनी चाहिए, इस्तेमाल करने से पहले उस पर आयतुल कुर्सी, कुरानी आयात, शैतान से बचने के जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या कुरान के अंदर वज़ाइफ और आयात जिक्र की गई हैं, वो पढ़कर पानी वगैरह दम करके वो उस बिस्तर पर जो उसका छिड़काव कर दिया जाए, डाल दिया जाए, ताकि शैतान के असरार से उस बिस्तर को महफूज रखा जा सके और उसको इस्तेमाल किया जा सके। तो ये तरीका और ये एहतियात। एक चीज़ तो ये होगी कि शैतान उस बिस्तर पर रहता है जो बिला वजह घर के अंदर बिछाया जाए, तो इसके अंदर एहतियात करनी चाहिए। नंबर 2, दूसरी चीज़, हमाम और गुसल खाना, कि जिसके अंदर इंसान क़ज़ाए हाजत के लिए जाता है, गुसल के लिए जाता है, नहाने के लिए जाता है, तो वहाँ पर भी शैतान रहता है। और ये तो हकीकत है कि शैतान हमेशा जो गंदी जगह हैं, गलीज़ जगह हैं, उनकी तरफ ज़्यादा बसेरा करता है और वहाँ पर रहता है। अब इससे बचने का जो तरीक़ाकार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र फरमाया, जो कि मशहूर दुआएँ भी हम पढ़ते हैं वाशरूम में जाने की और निकलने की, तो उनका इंसान हर वक्त ख्याल रखे, लिहाज करे। जैसे ही वाशरूम के अंदर जाए तो खुसूसन जाने की जो दुआ है वो ज़रूर पढ़े, क्योंकि वहाँ पर खबीस किस्म की, नापाक किस्म की जिन और जिन्नियाँ रहती हैं, जिनके बारे में फरमाया हदीस मुबारक के अंदर ये दुआ सिखाई गई, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस, कि या अल्लाह मैं आपकी पनाह में आता हूँ शैतान, जिन्नों और नापाक जिन्नों और जिन्नियों से, जो खबीस हैं, नापाक हैं। तो उनसे भी एहतियात ज़रूरी है, उनसे भी बचने का यही तरीका बताया गया कि वहाँ पर बिला वजह बातचीत भी ना कीजिए, गुस्ल खाने के अंदर, हमाम के अंदर, वाशरूम की हालत के अंदर गुस्ल करते हुए वहाँ पर बिला वजह बोलना भी नहीं चाहिए, एहतियात करनी चाहिए, बातचीत नहीं करनी चाहिए। और जाते हुए इस दुआ का ज़रूर एहतमाम किया जाए, तो ऐसी हालत के अंदर भी आप अपने आप को उन नापाक जिन और जिन्नियों से अपने आप को महफूज रख सकते हैं। नंबर 3, तीसरी चीज़,
جو جس کے اندر شیطان عمومی طور پر پایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ حدیث مبارکہ کے اندر بھی آپ نے منع فرمایا کہ وہ ہمارے فالتو کپڑے جن کو ہم سال ہر سال گھر کے اندر چاہے وہ کسی الماری کے اندر یا باہر لٹکا دیتے اور ان کو استعمال نہیں کرتے اور وہ لٹکے رہتے ہیں، تو وہاں پر بھی شیطان کا بسیرا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے احتیاط اسی کے اندر ہے۔ حدیث مبارکہ کے اندر فرمایا کہ انسان اپنے کپڑوں کو لٹکا دیتا ہے، اور جس کا مفہوم یہی ہے کہ پھر وہ شیطان اس کے اندر بسیرا کر لیتا ہے۔ تو احتیاط یہ کریں کہ ان کپڑوں کو لپیٹ کر اکٹھا کر کے رکھتے ہیں، جب ضرورت ہو تو ان کو استعمال کر لیں، اگر ضرورت نہیں ہے تو وہ لپٹے پڑے رہیں، بجائے اس کے کہ ہم ان کو کھول کر کئی مہینوں کئی ہفتوں کئی سال وہ لٹکے رہیں، ان کو استعمال ہی نہ کریں۔ یہ بھی درست نہیں ہے، اس کو بھی ناپسند کیا گیا، یہاں پر بھی شیطان کا بسیرا ہو جاتا ہے۔ ہاں اگر ایسے کپڑے بھی احتیاطی سے رہ گئے ہیں تو ان کو استعمال کرنے سے پہلے ان پر بھی قرآنی آیات، آیت الکرسی، درود شریف وغیرہ، مختلف دعائیں وغیرہ پڑھ کر اس کو جو استعمال کیا جائے، تاکہ شیطانی نجاست اور شیطانی گندگی جو اس کے اندر ہے اس سے اپنے آپ کو بچا لیا جائے اور پھر ان کو استعمال کر لیا جائے۔ چوتھی اور آخری چیز فرمایا کہ گھروں کے اندر جو آگ جلانے والی جگہ ہے، جن کو ہم کچن بولتے ہیں، یا جو بھی گھر کے اندر بنائی گئی جگہ ہے جہاں پر آگ جلائی جاتی ہے، وہاں پر بھی اکثر طور پر شیطان کا بسیرا ہوتا ہے اور شیطان کا رہن سہن ہوتا ہے۔ وجہ اس کی بالکل واضح ہے کہ شیطان کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے پیدا کیا ہے اور وہ آگ کے اندر ہی رہنا زیادہ پسند کرتا ہے۔ تو ایسی جگہ جو آگ جلانے والی ہے وہاں بھی اس شیطان سے بچاؤ کا جو وہ طریقہ کار اپنایا جائے کہ وہاں پر برتنوں کو، چیزوں کو ڈھانپ کر رکھا جائے، اور جو بھی استعمال والی چیزیں ان کو ڈھانپ کر رکھا جائے۔ برتن ہے تو ان کو بھی بجائے اس کے کہ ہم کھلا رکھیں، ان کو استعمال کرنے کے بعد الٹا کر کے رکھیں، اور جب استعمال کرنے لگیں، ضرورت پیش ہے استعمال کرنے کے، ان کو دھو کر پاک صاف کر کے ان کو استعمال کیا جائے۔ یہ نہ ہو کہ شیطان کے بسیرے کی وجہ سے شیطان کے اثرات ان برتنوں کے اندر موجود ہوں اور جس کی وجہ سے ہمیں تکلیف ہو۔ اب اگر ہم ان تمام چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں، اور بھی مختلف وجوہات ہیں کہ جہاں پر شیطان انسان پر حملہ آور ہوتا ہے، اپنے اثرات چھوڑتا ہے اور نقصانات ہوتے ہیں اس کے، ان تمام چیزوں سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو جہاں پر آپ اور نیک کام کرتے ہیں وہاں پر ایک نیکی کا کام ضرور اپنے گھر کے اندر، خود بھی اپنے بچوں کے اندر بھی یہ بتا دیجئے اور اس کو اپنائیے۔ انشاءاللہ کبھی بھی شیطان آپ کے گھر کے اندر داخل نہیں ہوگا اور آپ کا گھر بالکل محفوظ رہے گا۔ وہ یہ ہے کہ حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ جس جگہ درود شریف پڑھا جاتا ہے فرشتے وہاں پر اترتے ہیں اور اس درود کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا جاتا ہے، اور آپ کے سامنے بتایا جاتا ہے کہ یہ فلاں ابن فلان، فلانا آدمی جو فلانے کا بیٹا ہے، اس کی طرف سے یہ درود پڑھا گیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کو پیش کر دیا جاتا ہے۔ اگر ہم روزانہ دن کے اندر کم از کم 100 مرتبہ ایک تسبیح درود شریف کی کاٹ لیں تو ہمارے گھروں کے اندر چلتے پھرتے جس وقت بھی ٹائم ملے چلتے پھرتے آپ پڑھتے رہیں، تو اس وقت صاف ظاہر ہے ہماری عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے فرشتے جو ہے وہ مقرر کر دیے ہیں، بنائے ہوئے ہیں، پیدا کیے ہوئے ہیں، جن کو سیاحین کہا جاتا ہے، حدیث مبارکہ کے اندر باقاعدہ ان کا نام بھی ہے۔ وہ آتے ہیں اور وہ درود شریف کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیتے ہیں۔ تو وہ فرشتے جب ہمارے گھروں کے اندر ان کا آنا جانا ہوگا تو کیا جس گھر کے اندر فرشتہ رحمت کا آئے جائے گا، کیا اس گھر کے اندر شیطان پھر آ سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ تو اس گھر میں شیطان پھر کبھی بھی قدم نہیں رکھے گا، شیطان اس گھر سے اپنے آپ کو دور رکھے گا۔ تو یہ طریقہ کار اپنائیے، یہ احتیاط اپنائیے اپنے گھروں کے اندر۔ اب شیطان کو بچانے کے لیے، شیطان سے بچانے کے لیے اپنے گھروں کو یہ احتیاط کیجیے، گھروں کے اندر اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہر وقت درود شریف کا ورد کیجیے، درود شریف پڑھیے۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے فرشتے اتریں گے رحمت والے، اور جس گھر کے اندر فرشتے ہوں گے وہاں پر پھر شیطان حاضر نہیں ہو سکتا، نہیں آ سکتا۔ تو یہ ایک احتیاطی تدابیر ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ 4 چیزیں جو میں نے ذکر کی ہیں ان سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں گے، اور جو احتیاطی تدابیر بتائی گئی ہیں ان پر عمل پیرا ہوں گے۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت ہم سب کو شیطان کے شر سے، فتنوں سے محفوظ رکھے گا۔ اور یہ سمجھ لیجئے کہ شیطان ایسا دشمن ہے جو چھپ کر ہم پر وار کرتا ہے۔ عام دشمن سے ہم بچ سکتے ہیں لیکن شیطانی وار سے ہم نہیں بچ سکتے، الا یہ کہ ہم احتیاطی تدابیر، اللہ کا ذکر، نماز، قرآن، درود شریف، یہ چیزیں اختیار کریں اپنے گھروں کے اندر، تو رحمت کے فرشتے اتریں گے۔ جب رحمت کے فرشتے اتریں گے تو شیطان ہم سے دور بھاگ جائے گا، دور چلا جائے گا۔ آپ حضرات سے یہی درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل حافظ شفیق کو ضرور سبسکرائب کیجیے، صدقہ جاریہ سمجھ کر ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کیجیے۔ اگر آپ قرآن شریف پڑھنا چاہتے ہیں تو الحمدللہ پورا نورانی قاعدہ لفظ بہ لفظ اس کے اندر موجود ہے چینل پر، اور اسی طرح تقریباً 30 پارہ، 30واں پارہ، پونا آدھے سے زیادہ تقریباً وہ بھی
ایک ایک آیت کر کے اس کے اندر موجود ہے. اگر آپ وہ سیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر بھی کیجیے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر. اجازت دیں. اللہ حافظ.